لکھا ہے کہ خدمت خلق کی روح سے خدا کی نظر میں مولانا فضل الرحمان بنے یا عبدالستار ایدی. عبدالستار ایدی تو پرلے درجہ کا زندیق اور ملحد ہے. اس کا فضل الرحمان کے ساتھ نام لینا تیرا منہ توڑ دینے کا قابل ہے. فضل الرحمان تو اہل حق کا نمائندہ ہے, اسلام کا مینار ہے. زنادقہ اور ملاحدہ کا نام بزرگوں کے سامنے لیتے ہو, شرم بھی نہیں آتی تمہیں؟ جو کہتا ہے کہ بلا امتیاز مذہب کے میں خدمت کرتا ہوں, جو لوگ زکات اور صدقے دیتے ہیں وہ بھی اللہ کے عذاب کے لیے تیار رہا ہے. جہاں نمازی اور ایرونچی ایک ہے, اور جنہوں نے زنا کو ترویج دینے کے لیے پنگوڑے لگائے ہیں, اور جو کھلم کھلا کہتے ہیں کہ میں سودی رقمیں دے دو, انہیں آپ اسلام کے خادم سمجھتے ہیں؟ اسلام کو مذاق بنایا ہے آپ نے.